बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक शैतान का किस्सा कि किस तरह शैतान ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को बहकाने की कोशिश की। क्या वो अपनी कोशिश में कामयाब हुआ या नहीं। ये वाक़या दोस्तों बहुत ही दिलचस्प और हैरत अंगेज़ होने वाला है, इसलिए मेरी आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, हज़रत गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली थे, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लाह की रज़ा के लिए वक्फ कर दी थी। आप रहमतुल्लाह अलैह अपनी इबादत और तकवा के लिए मशहूर थे। एक दिन हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इबादत के लिए एक वीरान जंगल का रुख किया ताकि वो दीनवी मसरूफियात से दूर होकर मुकम्मल सकून और लगन के साथ अल्लाह की इबादत कर सके। वो जंगल निहायत सुनसान था, जहाँ ना कोई इंसान था और ना ही कोई मखलूक। आप रहमतुल्लाह अलैह ने एक पुरसुकून जगह मुंतखब की और अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए। कुछ ही वक्त गुजरा था कि अचानक वहाँ एक अजीब और गरीब शक्ल सूरत का शख्स नमूदार हुआ। इसकी शक्ल बहुत खौफनाक थी और इसके जिस्म से बदबू आ रही थी। हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह इसकी मौजूदगी पर हैरान हुए, क्योंकि इस जंगल में इंसानों का कोई नामो निशान तक न था। वो शख्स आप रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कहने लगा, ए अब्दुल कादिर जिलानी, तुम तो अल्लाह के बहुत नेक और इबादत गुजार बंदे हो, तो यहाँ वीरान जंगल में क्यों भटक रहे हो। इस शख्स ने आप रहमतुल्लाह अलैह को आपके नाम से पुकारा था, जो आप रहमतुल्लाह अलैह को बहुत हैरान कर गया कि इस बंदे को मेरा नाम कैसे मालूम हुआ। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने इस शख्स से पूछा, तुम मुझे मेरे नाम से कैसे जानते हो और यहाँ पर क्या करने आए हो। वो शख्स ये बात सुनकर जोर जोर से हंसने लगा और इसकी हंसी बहुत खौफनाक थी। इस शख्स ने कहा, मैं तुम्हें मुबारकबाद देने आया हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा, किस चीज़ की मुबारकबाद, और तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कि तुम कौन हो। तो इस शख्स ने कहा, चलो मैं अब तुम्हें बता ही देता हूँ कि मैं कौन हूँ। मैं शैतान हूँ। तुमने इन लोगों को जो मेरे पैरोकार थे अपना परहेजगार बना लिया है और वो अब गुनाह नहीं करते। मैं तुम्हारे इल्म को मानता हूँ और शिकस्त कबूल करता हूँ, और मैं ये चाहता हूँ कि कुछ दिन तुम्हारी खिदमत करूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह बहुत गुस्से में आए और समझ गए कि ये शैतान है और यहाँ कोई नई चाल चलने आया है। आप रहमतुल्लाह अलैह अपने दिल को मजबूत कर रहे थे और फिर आप बोले, ए शैतान, यहाँ से चला जा, मेरा तेरे से कोई काम नहीं। वो लोग जो ईमान लाए और सीधे रास्ते पर चले, वो मेरे इल्म की वजह से नहीं बल्कि अल्लाह के फजल से सीधे रास्ते पर आए। चल भाग जा यहाँ से। आप रहमतुल्लाह अलैह का ये कहना था कि ना जाने कहाँ से एक बहुत बड़ा लोहे का आला आया और शैतान के सर पर लगा। वो आला मुसलसल शैतान के सर पर जल लगा रहा था, यहाँ तक कि वो शैतान ज़मीन में धंस गया और गायब हो गया। आप रहमतुल्लाह अलैह फिर से अपनी इबादत में मशगूल हो गए। वही शैतान दोबारा नए भेस में आप रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और आप रहमतुल्लाह अलैह के साथ आग के गोलों से जंग करने लगा। आपने फौरन अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ मेरे परवरदिगार, इस शैतान के वसवसों से मुझे बचा ले। मेरी तरफ से कोई अपना हामी और मददगार भेज दे। दुआ ख़त्म हुई तो आप रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक घोड़सवार आकर खड़ा हो गया। इसके हाथ में तलवार थी। इस घोड़सवार ने अपनी तलवार शैतान की तरफ बढ़ाई, लेकिन इससे पहले कि वो तलवार शैतान का खात्मा करती, शैतान खुद ही गायब हो गया और घोड़सवार भी जंगल में कहीं गुम हो गया। हर तरफ फिर से सन्नाटा छा गया।
آپ رحمت اللہ علیہ پھر سے عبادت میں مشغول ہو گئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ قرآن مجید پڑھ رہے تھے کہ اچانک کسی کے رونے کی آواز آئی۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ نے سر اٹھا کر دیکھا تو کچھ ہی دور شیطان اپنے سر پر مٹی ڈال رہا تھا اور رو رہا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس شیطان سے کہا، میں تمہارے جال میں نہیں پھنسوں گا، کیا تم لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالے بغیر نہیں رہ سکتے؟ یہ سننا تھا کہ شیطان وہاں سے غائب ہو گیا۔ جب وہ شیطان آپ رحمت اللہ علیہ کو بہکانے میں کامیاب نہ ہوا تو وہ اپنے ساتھیوں کے پاس گیا اور آپ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بتایا کہ اسے میں نے ہر طرح سے بہکا کر دیکھ لیا لیکن وہ میرے جال میں نہیں پھنس رہا۔ شیطان کے ساتھی نے اسے ایک ترکیب بتائی اور کہا، دیکھنا اس بار وہ تمہارے جال میں ضرور پھنسے گا۔ اب آپ رحمت اللہ علیہ نے وہ جگہ چھوڑ دی اور ایک نئی جگہ منتخب کی اور وہاں جا کر عبادت کرنے لگے۔ وہ جگہ ایسی تھی جہاں دانا پانی ملنا مشکل تھا۔ شیطان یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، بھوک میں تو انسان کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ جب رات ہوئی تو آپ رحمت اللہ علیہ کو پیاس لگی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندے کے لیے آسمان سے بارش برسا دی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے بارش کے پانی سے اپنی پیاس بجھائی اور پھر اپنی عبادت میں مصروف ہو گئے۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ عبادت کر رہے تھے کہ اچانک ہر جگہ تیز روشنی ہو گئی، ہر طرف نور ہی نور تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اس نور میں سے ایک آواز سنی جو آپ رحمت اللہ علیہ سے مخاطب تھی اور کہنے لگی، اے عبد القادر، تم سے تمہارا رب راضی ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو لگا کہ شاید ان کا رب ان سے مخاطب ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی حالت خراب ہونے لگی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دوں۔ اسی دوران ایک آواز آئی، اے شیخ عبد القادر، میں تم سے بہت خوش ہوں۔ اب تمہارے لیے ہر حرام چیز حلال ہے اور تمہاری ساری عبادت قبول کر لی گئی ہے۔ اب تم چاہے ساری زندگی میری عبادت نہ کرو۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ نے یہ بات سنی تو آپ سمجھ گئے کہ یہ شیطان ہی ہے، یہ شیطان کی چال ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے جلدی سے توبہ کی اور قرآن کا ذکر کرنے لگے اور پھر اچانک ساری روشنی جھٹک گئی۔ وہ شیطان اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا اور آپ رحمت اللہ علیہ سے کہنے لگا، اے شیخ عبد القادر، اس سے قبل میں 70 اولیاء کو گمراہ کر چکا ہوں۔ تم اپنے علم اور دین کی سمجھ کی بنا پر بچ گئے، ورنہ اس طرح میں نے ہزاروں عبادت گزاروں کو گمراہ کیا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کہا، اے مردود شیطان، میں اپنے علم کی بنا پر نہیں بچا بلکہ اپنے اللہ کی مہربانی اور اس کے فضل کی بنا پر بچا ہوں۔ اس کے بعد جب آپ رحمت اللہ علیہ اپنے شہر میں واپس لوٹے تو اپنے مریدوں کو شیطان کی چال بازیوں کے بارے میں بتایا تو ان کے مریدوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ نور کی روشنی میں شیطان تھا؟ تو آپ رحمت اللہ علیہ مسکرائے اور کہنے لگے، اللہ تعالیٰ کبھی کسی حرام چیز کو حلال نہیں کرتے۔ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہمارے لیے حرام کر دی گئی ہیں وہ ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے بندے کو کیوں کر نقصان میں پڑنے دے گا؟ اللہ تعالیٰ انسانوں کو یہی حکم دیتے ہیں کہ وہ صرف خود بدی سے نہیں رکنا بلکہ دوسروں کو بھی روکنا ہے اور حلال اور حرام میں فرق سیکھنا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اس روشنی نے مجھے اللہ کی عبادت کرنے سے منع کیا۔ اللہ کی عبادت کرنے سے صرف شیطان ہی آپ کو روک سکتا ہے۔ اللہ کی عبادت سے تو دل کو سکون ملتا ہے، آخرت میں کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ جن لوگوں کو بھی دنیا میں جنت کی بشارت دی گئی، ان کو بھی اللہ نے عبادت کرنے سے منع نہیں کیا۔ یہ عبادت ہی تو ہے، تو آخرت میں ہماری کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے، اور میں جانتا ہوں کہ وہ کلمات میرے رب کے ہو ہی نہیں سکتے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ بس آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔